احباب دیوکار اب انشاءاللہ الکریم النبی اولاد علی جناب پیر سید محمد اعلی شاہ صاحب کی دستار بندی ہوگی ہم سید فروخ شاہ صاحب اور سید عرفان شاہ صاحب کی خدمت عرض کریں گے ارشد روحانی صاحب سے بھی عرض ہے کہ وہ آئیں اور آ کر ہمارے شاہ صاحب کی دستار بندی کی مولا یا صلی و سلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مات يا واسع الكرام مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقام